अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल, उम्मीद करते हैं आप ठीक होंगे। तो हम भी आपकी दुआ से बिल्कुल ठीक ठाक हैं, फिट फाट हैं, टेश टाश हैं। तो जी और सुनाएं, क्या हाल चाल है आपके। आज यहाँ पे मौसम थोड़ा गर्म हो चुका है, आज बारिश नहीं है, रात को ही मेरे ख्याल से थोड़ा ना चेंज हो गया है मौसम। आज थोड़ी हल्की हल्की सी गर्मी है, धूप निकली हुई है, सुबह से ही धूप निकली हुई है, तो जो है ना थोड़ी थोड़ी गर्मी महसूस हो रही है। तो जो है ना आज बात इस पे है कि सेल्फ़ रिस्पेक्ट पे, अपनी जो इज़्ज़त नफ्स पे, हर किसी की जो है ना इज़्ज़त नफ्स और सेल्फ़ रिस्पेक्ट हर किसी की सेल्फ़ रिस्पेक्ट हर बंदे के लिए बहुत ही जो है ना अहम होती है और बहुत ही अहमियत रखती है। और हमें भी चाहिए कि किसी की सेल्फ़ रिस्पेक्ट को क्या करें, चोट ना पहुंचाए। मुझे नहीं, अब माइंड में नहीं आ रहा कि मैं क्या लफ्ज़ यूज़ करूं। खैर anyway, चलता है, कोई मसला नहीं है। अच्छा जी, तो बात ये है कि ये भी कुछ बातें होती हैं कि हम ना जाने अनजाने में जो हमसे जो छोटे होते हैं, बहन भाई कह लें या हमारे जो बच्चे हैं, जैसे मर्द हजरात बीवियों को मतलब बीवियों को भी ले लें, तो और हाँ यही रिश्ते होते हैं। तो ये ना हम ये समझते हैं भाई नहीं नहीं कोई मसला नहीं है कि है हमने अगर डांट भी दिया है। देखो भाई, बच्चे की भी सेल्फ रिस्पेक्ट होती है, बच्चों को भी हर्ट होता है, तो किसी को भी इस तरह से डिग्रेड नहीं करना चाहिए सबके सामने। किसी के मतलब कभी भी किसी के सामने अपनी बीवियों को, बच्चों को, छोटे बहन भाइयों को कभी भी इतना ना तल्ख रवैये से, इतने कड़वे लहजे से जो है ना नहीं बात करनी चाहिए। इस तरह से उनको शर्मिंदा नहीं करना चाहिए, ये बड़ी गलत बात होती है। अगले बंदे को महसूस भी होता है। वही बात अगर आप उनको अकेले में समझाएंगे, प्यार से समझाएंगे, मतलब अकेले में अगर चाहे गुस्सा भी कर लेंगे, वो उतना महसूस नहीं करेंगे जितना वो सबके सामने उनको शर्मिंदगी महसूस होगी। तो ये बड़ी गलत बात होती है, इस चीज़ का खास ख्याल रखा करें। जैसे आपकी है, अगर चलें, अगर आपने उनको डांट दिया, वो आपकी इज़्ज़त के लिए आगे से चुप रहेंगे। अगर वो सबके सामने अगर आपके आगे इस तरह से उल्टा जवाब अगर आपको दे दें, तो आपकी क्या इज़्ज़त रह जाएगी। उनकी जगह खुद को रख के देखेंगे ना, तो फिर आपको समझ आएगी। तो ये जो है ना इस तरह से नहीं करना चाहिए। हमेशा हमेशा जो है ना सबके सामने अपनी बीवी की तारीफ़ करें, बच्चों की तारीफ़ करें, छोटे बहन भाई हैं, हमेशा अगर कोई उनकी खामियां भी हैं तो किसी के सामने उनको शो ना करें, उनको जो है ना वो एक्सपोज ना करें। आप उनको प्यार से समझाएं, अलग करके अकेले में, तो किसी बाहर वाले बंदे के सामने या कोई मतलब इस तरह से आप किसी के भी सामने उनको इस तरह से डिग्रेड ना करें, शर्मिंदा ना करें। ये बड़ी गलत बात होती है और अगला बंदा इस चीज़ को बहुत ही महसूस करता है, ठीक है। और ये कि बच्चे जो है ना, अगर बच्चों को इस तरह अगर आप करेंगे किसी के सामने, तो वो ना उनके दिल में नफ़रत पैदा होती जाती है आहिस्ता आहिस्ता, और फिर वो मतलब वो चिढ़ते हैं। फिर आप खुद ही समझ सकते हैं, लेकिन इन चीज़ों को इग्नोर ना किया करें, ठीक है। और ये हमारे खुद की भी है कि अगर आप से कोई मशवरा नहीं, अगर मतलब कोई आपस में कोई दो बंदे बात कर रहे हैं किसी चीज़ पे, या कोई मशवरा एक बंदा किसी से ले रहा, तो आप बीच में जाके ना तीसरी थर्ड पार्टी तो मतलब उसको खुद से मशवरा ना दें, ठीक है। ये आपकी सेल्फ रिस्पेक्ट है, अपनी रिस्पेक्ट है, ये आप खुद से मशवरा ना दें उनको, क्योंकि अगर आप उनको बिना मांगे मशवरा देंगे और अब वो ना आपका मशवरा लें, तो फिर आपकी क्या इज्जत रह जाएगी। इसलिए जितना आपसे पूछा जाए बस उतना ही जवाब दें। खुद से जना बड़ा बनने की और समझदारी दिखाने की ज़रूरत नहीं है। अपनी इज़्ज़त अपने हाथ में ही होती है। अपनी ज़ुबान को अंदर रखा करें, बस मुख्तसर से अल्फाज यूज़ किया करें, ठीक है। बहुत ज़्यादा जना समझदारी भी दिखाने की ज़रूरत नहीं होती। ये भी कभी कभी आपको शर्मिंदगी का बायस बनती है आपके लिए, जो बहुत ज़्यादा समझदारी दिखाने की कोशिश करते हैं जो लोग। और एक बात ये है कि अगर कोई बंदा आपको जो ना चले इस चीज़ को ले लें कि अगर आप किसी को बार बार कॉल कर रहे हैं, मैसेज कर रहे हैं, अगला बंदा आपको मतलब रिप्लाई नहीं कर रहा, तो आप क्यों बार बार उसको कर रहे हो। भाई एक दफ़ा करो, दो दफ़ा करो। जब वो बंदा अगर आपसे बात करना चाहेगा तो वो फ्री होगा
تو وہ آپ سے بات کر لے گا، نہیں تو آپ اس چیز کو سمجھ لیں بھائی وہ آپ کو ٹائم نہیں دینا چاہ رہا، آپ کے ساتھ بات نہیں کرنا پسند کر رہا، تو بس آپ اس چیز سے ہٹ جائیں، آپ اس چیز کو ادھر ہی چھوڑ دیں۔ تو یہ بھی جو ہے نا بڑی اہم بات ہے بھائی، بہت زیادہ کسی کے سر پہ نہیں چڑھ جاتے، اگلا بندہ بھی تنگ آ جاتا ہے اور آپ کی خود کی بھی عزت خراب ہوتی ہے، شرمندہ ہوں گے پھر آپ خود ہی، جب وہ آپ کو ٹائم نہیں دے گا تو آپ اپنی نظر میں شرمندہ ہوں گے۔ تو یہ نہیں کہ بھئی اگلا بندہ آپ کو کرے گا، کچھ رشتے ایسے ہوتے ہیں کہ ہم ان کو مطلب اپنی زبان سے ان کو کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن ہم ان سے تنگ آ جاتے ہیں، یا اس طرح سے مطلب بڑے معاملات ہو جاتے ہیں، بہن بھائی ہوتے ہیں، کوئی اس طرح کے کوئی رشتے دار ہوتے ہیں، کزنز، فرینڈز، کوئی اس طرح کے مطلب ریلیشنز ہوتے ہیں بہت سارے، کہ جن سے مطلب بہت زیادہ سر پہ سوار ہو گے نا تو وہ آپ سے اکتا ہی جائیں گے کہ بھئی یہ بندہ تو میرے سر پہ ہی سوار ہو گیا، میری جان چھوڑو، میری جان چھوڑو پلیز۔ تو آپ اس طرح سے خود کو نہ بنائیں، خود کو اس طرح سے بنائیں کہ بھئی آپ کو لوگ دوبارہ ملنے کی کوشش کریں، خواہش رکھے دل میں کہ ہم ان کے ساتھ ہماری ملاقات ہو، پھر سے ہم بیٹھیں گپ شپ کریں، اس طرح سے ہو جائیں آپ۔ اتنا زیادہ بھی کسی کو ٹائم نہ دو، اور مطلب ہر وقت اگر آپ مہیا ہوں گے نا تو وہ اس بندے کا دل اکتا جائے گا، بھئی اس نے کہاں جانا، یہ تو ہر وقت میسر ہے، اس کو تو جب بھی کرو گے کال کریں گے یا بلائیں گے یہ تو فوراً سے آ جائے، یہ تو فری ہے، یہ تو ویلا ہی بندہ ہے، پتہ نہیں دنیا میں آیا ہوا بس ہمارے کام کرنے کے لیے بھی۔ ٹھیک ہے، اپنی اہمیت آپ خود بنائیں، خود اگلے کو احساس دلائیں بھائی ہم بھی اہم ہیں، ہم بھی کوئی نکارہ ماں باپ کے بچے نہیں ہیں، نہ ہم خود بیکار ہیں، ہمیں بھی بہت کام ہوتے ہیں، ہمیں بھی 100 کام ہیں، تو جو ہے نا ہم کوئی فری نہیں ہیں کہ بھئی جب بھی آپ نے فون کیا فوراً سے فون اٹھا لیا ہے، کوئی کام ہے فوراً سے چلے گئے ہیں، چل ٹھیک ہے اچھی بات ہے، اگر بڑے کوئی آپ کو کام ہے بڑے تو فوراً سے کام کرنے بھی جائیں، لیکن کچھ جگہیں کچھ ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جہاں پہ آپ کو بہت زیادہ اوپر سر پہ سوار ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی، یہ اپنی سیلف رسپیکٹ کا آپ کو خود کو خیال رکھنا چاہیے، کسی پہ نہیں چھوڑنا چاہیے، کہیں نہ کہیں یہ ہمارے پہ ہی ہوتا ہے کہ اگر آپ کو کوئی نہیں نہ دیکھ رہا، اگر آپ کسی کو نظر نہیں آ رہے تو کھڑے ہو کے نا اس کو ویو نہ کریں، بھئی ہائے ہائے ہم بھی ہیں، یہ کبھی نہ کریں، بس نہیں نا اگر آپ کو کوئی دیکھ رہا تو بس ٹھیک ہے سائڈ بھی ہو جائیں، اگر آپ کسی کو نظر نہیں آ رہے تو خود آگے ہو کے نا خود کو دکھاؤ بھئی میں بھی ہوں، بس چھوڑ دو، دفع کرو۔ جو بندہ آپ کی عزت نہیں کرتا، جو بندہ آپ کی رسپیکٹ نہیں کرتا، جو آپ کی سیلف رسپیکٹ نہیں کرتا، تو آپ کیوں اس کے سر پہ سوار ہو کے اپنے آپ کو ذلیل کروا رہے ہو؟ بس چھوڑ دو، کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو جانا اگلے کے آگے بچھنے کی، یا اگلے سے ذلیل ہونے کی، انسلٹ کروانے کی، اپنا ضمیر جانا وہ ضمیر اپنا بندے کو ملامت کرتا ہے بھئی کیا تم ڈی گریڈ ہو رہے ہو، کیا تم ذلیل ہو رہے ہو، کیا تم شرمندہ ہو رہے ہو بار بار۔ تو یہ چیزیں ہمیں خود ہی خیال رکھنی چاہیے ان چیزوں کا۔ تو روز جو ہے نا ہر کسی کے گھر پہ چلے جانا یا بار بار فون کرنا، لمبی کال نہ کسی کو کیا کریں، بس کال کرو تو اس سے پہلے کہ اگلا بندہ آپ کو کہے کہ ہاں میں بیزی ہوں، یا اس سے پہلے آپ مختصر سی بات کرو، فون بند، بس یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ اس طرح سے اگلا بندہ کہے گا بھئی آئے ہائے، بھلے وہ اندر سے تنگ ہی ہو، بات وہ کر رہا ہوگا لیکن بھلے وہ اندر سے تنگ ہی ہو آپ سے، آئے ہائے بھئی یہ نے چنگی جان پھڑی ہے، اتنی لمبی کال، یہ سوچنے پہ مجبور نہ کریں کسی کو۔ خود میں تبدیلیاں لائیں، خود کو چینج کریں، خود کو اپنی جو ہے نا آپ کی جو شخصیت ہے خود کو پہچانیں، آپ بھی اہم ہیں، آپ بھی اللہ تعالیٰ کا ایک تحفہ ہیں دنیا میں آئے ہوئے، خود کو پہچانو، خود کی جو ہے نا وہ کرو، خود کو تراش کے خود ہیرا بن جاؤ کہ لوگ دور سے ہی آپ کی چمک، آپ کو چمکتا ہوا دیکھ کے لوگ دور سے ہی جو ہے نا اپنی آنکھوں کو ایسے کریں بھئی یہ کیا چیز چمک رہی ہے، تو وہ دیکھیں تو آگے ہوں آپ، تو کیا ہی مزہ ہے مزے کی بات ہے نا تو چلو جی آج کے ولاگ کو کرتے ہیں سماپت، مطلب آج کا ولاگ ختم، ٹش تو کل ہم ملیں گے انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ، کیونکہ یہ قرار کی آوازیں آپ کو آ رہی ہیں، اس کو میں نے ادھر پاس ہی اپنے لٹایا ہوا آج میں ان کا باہر
روشنی میں بناتی ہوں. اس طرح ہاتھ تھک جاتے ہیں میرے یہ فون پکڑتے ہوئے, تو اس وجہ سے میں نے اس کو سیڑھی پہ رکھا ہے اور میں ساتھ آپ کے ساتھ کر رہی ہوں باتیں. تو جی جنا کل انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ ملیں گے. جب تک مجھے دیں اجازت, دعا میں یاد رکھیے گا, آپ نے بہت سارا خیال رکھیے گا, میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولے گا. اللہ حافظ, بائے.